अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ नागवली की किस्त नंबर 17 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। ये नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। मुझे बताया करें, आप लोगों के प्यारे-प्यारे कमेंट से मैं मोटिवेट हो जाती हूँ। प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें, मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप लोग अगर सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर मैं कहाँ जाऊँगी ये बताएँ? तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। आपका नाम? आहिल ने धीरे से पूछा। लड़की ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, नाम जानकर क्या कीजिएगा राजकुमार? जो अनजान हो वही तो दिलचस्प होता है। आप ख्वाब हैं या कोई भटकी हुई हकीकत? आहिल अब मुकम्मल तौर पर उसकी बातों में खो चुका था। लड़की ने अचानक संजीदा अंदाज इख्तियार करते हुए कहा। आहिल ज़रा की आंखों में गहरी निगाह डाली और सरगोशी जैसे लहजे में बोली, आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था राजकुमार। ये जंगल वैसा नहीं जैसा दिखाई देता है। ये जगह खामोश जरूर है, मगर उसकी खामोशी में सदियों की चीखें दफन हैं। आप कहना क्या चाह रही हैं? आहिल ने अचंभे से पूछा। वो एक कदम पीछे हटती है, फिर निगाहें चारों तरफ घुमाकर बोली, ये जंगल सिर्फ दरख्तों से नहीं भरा। यहाँ चलते फिरते लम्हों में घटना घटती है। ये कोई आम रास्ता नहीं, ये मौत का खेल है। राजकुमार, यहाँ हर कदम के नीचे एक राज दफन है। आप लौट जाएं, ये राह आपके लिए नहीं है। ये कहती वो मुस्कुरा कर पलटी और पायल की झनकार के साथ धीरे धीरे जंगल में गुम होने लगी। रुकिए, कम से कम इतना तो बताइए, आप कौन हैं? आखिर ये सब आप कैसे जानती हैं? आहिल जरा आगे बढ़कर बोला। लड़की ने एक पल को उसे देखा, लबों पर एक पुरअसरार मुस्कुराहट उभरी। जो जानना जरूरी हो वो वक्त खुद बताता है, और जो वक्त से पहले जानना चाहे वो मुसीबत बन जाता है। फिर जैसे धीरे धीरे वो पीछे हटने लगी, छाँव में लिपटी उसकी सहर अंगेज हसीन छवि धुंधलाने लगी। नहीं, ठहरिए। आहिल ने एक कदम और आगे बढ़ाया, मगर अगले ही लम्हे जैसे वो जमीन में जज्ब हो गई हो। फिर ना कोई लड़की की आवाज थी, ना कोई साया। आहिल साकित खड़ा था, उसके चेहरे पर हैरत की शिकने थी, दिल में बेशुमार सवालात, और फिजा में रह गई सिर्फ एक गूंज, छन छन। वो थी और फिर ना थी। क्या सच था, क्या सपना? वो समझ नहीं पाया। बस कुछ बाकी था तो लबों पर उस अनजान हसीना की मुस्कुराहट का अक्स। वो लड़की अचानक धुंध में गुम हो चुकी थी, जैसे कभी थी ही नहीं। आहिल सिरक हैरत और खौफ के संगम पर खड़ा चंद लम्हे बस उसी जगह नजरें जमाए रह गया। फिर जब वो होश में आया तो जंगल की पुरअसरार खामोशी
اسے اپنی آغوش میں لینے لگی۔ ہر طرف تاریکی، ہوا میں نمی اور پیڑوں کی شاخیں جیسے اسے روک رہی ہوں۔ وہ پلٹ کر واپس جانا چاہتا تھا، مگر اب اسے سمتوں کا اندازہ ہی نہیں رہا۔ جدھر جاتا لگتا وہی راستہ ہے، وہی تناور پیڑ، وہی گرتے ہوئے پتے، وہی سناٹا۔ یہ کیسا جنگل ہے؟ آہل نے زیر لب کہا۔ اس کی آواز بھی شاخوں میں الجھ کر کہیں گم ہو گئی۔ وہ ادھر ادھر بھٹکتا رہا، قدموں کی چاپ پر دھیان دینے لگا، مگر سوائے اپنے سانس میں لرزتے قدموں کے کچھ سنائی نہ دیا۔ آسمان پر بادل چھا چکے تھے، چاندنی کی روشنی اب مدھم ہو چکی تھی۔ ٹھنڈی ہوا کی ایک لہر اس کے چہرے سے ٹکرائی تو اس نے اپنی شال سختی سے لپیٹ لی۔ یہ جنگل مجھے نکلنے کو تیار ہے، اس نے خود سے کہا، اور اپنے دل کی دھڑکن پر قابو پانے کی کوشش کی، مگر ہر بار جب وہ کسی سمت بڑھتا، وہی راستہ، وہی منظر۔ آہل زرک اب اس جنگل میں قید ہو چکا تھا۔ نہ وہ لڑکی رہی، نہ راستہ، بس ایک پر اسرار خاموشی اور دھند کا راج۔ جنگل میں بھٹکتے بھٹکتے آہل زرک کا جسم اب تھک چکا تھا، مگر ذہن میں وہی چہرہ، وہی پائل کی آواز گونجتی رہی۔ اچانک اسے دور سے ہلکی سی روشنی دکھائی دی، جیسے کسی دیے کی لو جھلملا رہی ہو۔ امید کی ایک کرن دل میں جاگی۔ وہ اس روشنی کی سمت بڑھا، پتوں کو چیرتا، جھاڑیوں سے الجھتا، وہ روشنی کے قریب پہنچا۔ وہ ایک چھوٹا سا کچا ناگ مندر تھا، جو شاید صدیوں پرانا تھا۔ مندر کے اندر ایک دیے کی مدھم لو جل رہی تھی، اور اس کے قریب بیٹھی وہی لڑکی۔ لمحے کو آہل زرک کی سانسیں رک گئی تھی۔ تبھی یکایک جھاڑیوں کے پیچھے سے کوئی خفیف سی آہٹ ابھری۔ آہل نے چونک کر پیچھے دیکھا، مگر اندھیرے کی دبیس چادر میں کچھ دکھائی نہ دیا۔ اچانک ہی فضا میں ایک وحشیانہ دھاڑ گونجی، ایسی گرجدار کہ زمین تک تھرا اٹھی۔ کچھ ہی لمحوں میں ایک سیاہ، بھاری بھرکم اور پراسرار جنگلی جانور جھاڑیوں سے نکل کر آہل پر جھپٹ پڑا۔ اس کے چمکتے ہوئے خونخوار نین اور دانتوں کی کرخت جھلک نے لمحے بھر میں آہل کے ہوش اڑا دیے۔ وہ سنبھلنے کی کوشش کرتا ہے، پیچھے ہٹتا ہے، مگر درندہ اس کے سینے پر جھپٹ کر اسے زمین پر گرا دیتا ہے۔ ایک گہرا زخم، ایک بھیانک چیخ، اور پھر سناٹا۔ آہل زرک کی آنکھیں دھیرے دھیرے بند ہونے لگتی ہیں، بدن نڈھال ہو جاتا ہے۔ اس کے آس پاس صرف جنگل کی محیط خاموشی باقی رہ جاتی ہے، اور سیاہ جانور کی گم ہوتی آوازیں۔ جنگل گھنے اندھیرے میں ڈوبنے لگتا ہے، اور دھیرے دھیرے اس کا وجود بے ہوشی کے آغوش میں گم ہو جاتا ہے۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو ایپیسوڈ کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ناول کیسی لگ رہی ہے۔ میری ویڈیو کے لنکس اور چینل کے لنکس کو اپنے دوستوں اور پیاروں میں شیئر کریں، میرے ویوز کو بڑھائیں، میرے سبسکرائبرز کو بڑھائیں، مجھے سپورٹ کریں۔ مجھے آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میں اتنی محنت صرف آپ لوگوں کے لیے کر رہی ہوں۔
تو پلیز مجھے بتایا کریں، کم از کم اتنا تو پتا چلے کہ میری ناول آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے۔ ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔